سے حق سے کبھی محروم جو حقدار نہ ہوتے ماشاءاللہ کیا کہنے کہ حق سے کبھی محروم جو حقدار نہ ہوتے حق سے کبھی محروم جو حقدار نہ ہوتے دنیا میں کہیں ظلم کے آثار نہ ہوتے حق سے محروم جو حقدار نہ ہوتے مطلب ثانی پیش کر رہا ہوں کہ جینے کے ہمارے کوئی آثار نہ ہوتے عقیدہ پیش کر رہا ہوں کہ جینے کے ہمارے کوئی آثار نہ ہوتے گر خاک سپاہ ہوں تیرے بیمار نہ ہوتے کیا کہنے سبحان اللہ کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے جینے کے ہمارے کوئی آثار نہ ہوتے جینے کے ہمارے کوئی آثار نہ ہوتے گر خاک سپاہ ہوں تیرے بیمار نہ ہوتے حق سے کبھی محروم جو حقدار نہ ہوتے اور ہوتے نہیں سلمان کبھی فخر سلیمان کہ ہوتے نہیں سلمان کبھی فخر سلیمان ہوتے نہیں سلمان کبھی فخر سلیمان گر فاطمہ زہرا کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے واہ کیا کہنے عزت افزائی سلمان کبھی فخر سلیمان ہوتے نہیں سلمان کبھی فخر سلیمان گر فاطمہ زہرا کے نمک خال نہ ہوتے گر فاطمہ زہرا کے نمک خال نہ ہوتے حق سے کبھی محروم جو حقدار نہ ہوتے ایک بار جو کہہ دیتا علی ولی اللہ ایک بار جو کہہ دیتا علی ولی اللہ اے شیخ حرم حج تیرے بیکار نہ ہو واہ واہ کیا کہنے سبحان اللہ
علی ولی اللہ اقبال جو کہہ دیتا اقبال جو کہہ دیتا علی ولی اللہ اے شیخ حرم حج کرے کہ کرتا نہ خدا عشق اگر آل نبی سے کہ کرتا نہ خدا عشق اگر آل نبی سے کرتا نہ خدا عشق اگر آل نبی سے ارے ان کے لیے آیا کرتا نہ خدا عشق واہ واہ کیا کہنے آل نبی سے کرتا نہ خدا عشق اگر آل نبی سے رن کے لیے آیا کے انبار نہ ہوتے ان کے لیے سلوات پڑھنے والے ہوں گے در خا کے شفا ہم تیرے بیمار نہ ہوتے اور سوچو ذرا حشر میں برزخ میں لحد میں سوچو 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 ذرا حشر میں سوچو تو ذرا حشر میں برزخ میں لحد میں ارے کیا ہوتا اگر ہے بستر پہ نبی کے بجز حیدر کوئی صاحب بستر پہ نبی کے بجز حیدر کوئی صاحب سوتے بھی اگر پھر کبھی بیدار عباس کو مل جاتی اجازت تو ستمگاہ ارے عباس کو مل جاتی اجازت تو ستمگار عباس کو مل جاتی اجازت تو ستمگار ارے اس پار کو کیا نہیں اس پار
اس عقیدے کا شعر پیش کر رہا ہوں کہ اسلام کو جم کر کبھی چلنا نہیں آتا، اسلام کو جم کر کبھی چلنا نہیں آتا، گر اصغر بے پیر مددگار آخری دو شعر پیش کر رہا ہوں کہ رہتا رہتا ہی نہیں رہتا ہی نہیں عابد و معبود میں پردہ، کہ رہتا رہتا ہی نہیں عابد و معبود میں پردہ، معراج میں گر ہے سرکار آخری شعر پیش کر رہا ہوں، خاص کر عزادار اور ماتمی نظر کروں گا یہ شعر کہ معراج میں گر ہے درے کردار نہ ہوتے، گر تھا کہ شفا ہم تیرے بیمار نہ ہوتے، اور زہرا کی قسم جسم سے کر دیتا لگ میں، کہ زہرا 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 کی قسم زہرا کی قسم جسم سے کر دیتا لگ میں، زہرا کی قسم جسم سے کر دیتا لگ میں، ارے ماتم کے لیے ہاتھ جو تیار